نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي انا انزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے اور تم کیا جانو کہ شب قدر کیا ہے. شب قدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. فرشتے اور روح اس میں اپنے رب کے اذن سے ہر حکم لے کر اترتے ہیں. وہ رات سراسر سلامتی ہے طلوع فجر تک. اللہ کا شکر ہے, اللہ کا احسان ہے جس نے ہمیں مسلمان بنایا. اس کا احسان ہم پر کہ اس نے ہمیں ایمان جیسی نعمت, ایمان جیسی دولت عطا فرمائی. اس کا احسان ہے ہم پر کہ اس نے ہمیں اپنے دین کی سمجھ عطا فرمائی. اس کا احسان ہے ہم پر کہ اس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمارے لیے سراپا ہدایت بنا کر بھیجا. ہمارے پاس ایک ایسی کتاب بھیجی جو قیامت تک انسانوں کی رہنمائی کرتی رہے گی. اس کتاب کا ملنا دنیا کی سب سے عظیم نعمت ہے. یہی کتاب ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ تعالی نے اپنا یہ احسان لیلۃ القدر میں کیا. فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, یقیناً ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. لیلۃ القدر کیا ہے؟ وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور تم کیا جانو کہ یہ لیلۃ القدر ہے کیا. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. یہ ایک رات جس میں اللہ تعالیٰ کا یہ انعام, اللہ کا یہ کلام, قرآن حکیم دنیا میں بھیجا گیا. یہ رات رمضان المبارک کے آخری عشرے کی راتوں میں سے ایک رات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے آخری عشرے کی تاک راتوں میں 21ویں, 23ویں, 25ویں, 27ویں اور 29ویں میں تلاش کرنے کا حکم دیا. آج اس سال کے رمضان المبارک کی یہ آخری تاک رات ہے. معلوم نہیں کہ یہی وہ شب قدر ہو جس کی اللہ کے ہاں بہت فضیلت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری عشرے میں خود بھی جاگتے, اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے, اپنی عبادات میں پورے مہینے سے زیادہ سرگرم ہو جاتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کی عبادت میں جن عبادات کو بہترین قرار دیا وہ ایک تو روزہ ہے. من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے رمضان المبارک کے روزے ایمان اور احتساب کے ساتھ رکھے اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. الحمدللہ کہ اس نے ہمیں یہ توفیق بخشی اور ہم نے اللہ کے اس حکم کی پابندی کی. دوسری عبادت رمضان کی ساری راتوں میں قیام ہے, یعنی تراویح کی شکل میں. من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے ایمان اور احتساب کے ساتھ رمضان کی راتوں کو قیام کیا اس کے بھی پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے.
لیکن ساتھ ہی ایک اور روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کم من صائمن لیس لہ من صیامہ الا الظمأ، کتنے ہی روزہ دار ایسے ہیں کہ جن کو اپنے روزے سے سوائے بھوک پیاس کے کچھ حاصل نہیں ہوا، وکم من قائمن لیس لہ من قیامہ الا السحر، اور کتنے ہی راتوں کو جاگنے والے قیام کرنے والے ایسے ہیں کہ جن کو اپنے رات کے قیام میں سوائے رات جگے کے اور کچھ نصیب نہیں ہوتا، اللہ نہ کرے کہ ہم ان لوگوں میں سے ہوں کہ جن کے روزے بیکار محض ایک ظاہری ڈھانچہ اور جن کی راتوں کا قیام محض ایک دکھاوا ہو، اللہ تعالیٰ کے ہاں وہی عبادت قابل قبول ہے جو خالصتاً اسی کے لیے کی جائے، اس لیے کہ جس عبادت کے اندر ایمان نہ ہو، اخلاص نہ ہو، اللہ کی رضا نہ ہو، اس کے ساتھ محبت کا اظہار نہ ہو، اس کا تقویٰ نہ ہو، وہ عبادت عبادت نہیں. اسی طرح عبادت کی قبولیت کے لیے یہاں پر لفظ احتساب آیا. احتساب کا ایک معنی ہے کہ اجر و ثواب کی نیت اللہ پر رکھی جائے کہ وہی ہمیں اس کا اجر عطا کرے گا، اور دوسرا یہ کہ خود احتسابی انسان اپنا جائزہ لے، اپنی نیت کو پرکھے، اپنا احساس کرے، خود کو جانچے، اس لیے کہ اپنے سے زیادہ کوئی اور خود کو پرکھ نہیں سکتا، سب سے زیادہ ہم خود اپنا جائزہ لے سکتے ہیں. جیسا کہ سورۃ القیامہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بل الانسان علی نفسہ بصیرا ولو القا معذیرا، انسان اپنے آپ سے خوب آگاہ ہے خواہ وہ کتنی ہی معذرتیں کیوں نہ پیش کرے. دوسروں کے سامنے تو ہم کسی بھی کام کے، اچھے یا برے کے، بہت سے بہانے کر سکتے ہیں، عذر کر سکتے ہیں، دکھاوا کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے اندر کی حالت کیا ہے وہ سوائے ہمارے کوئی اور جان نہیں سکتا. اس لیے انسان جب تک خود اپنے آپ سے خیرخواہ نہ ہو، خود اپنی بھلائی چاہنے والا نہ ہو، خود اپنی نیتوں کو پرکھنے والا نہ ہو، خود اپنے دل کا جائزہ لینے والا نہ ہو، اس وقت تک کوئی انسان کسی دوسرے کا بھلا نہیں کر سکتا. ساری دنیا مل کر بھی ہمارے ایمان کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی، ہماری نیت کو درست نہیں کر سکتی، ہمیں اللہ تعالیٰ کا قرب اور تقوی کا احساس نہیں دے سکتی. جب تک یہ تڑپ، جب تک یہ احساس ہمارے اپنے اندر سے نہ جاگے. اس لیے اصلاح کا پہلا نقطہ، اصلاح کی پہلی سیڑھی خود انسان کے اپنے اندر ہے. لہذا رمضان المبارک کی تیسری چیز جس پر بخشش کا وعدہ ہے وہ لیلۃ القدر کا قیام ہے. من قام لیلۃ القدر ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جس نے لیلۃ القدر میں ایمان اور احتساب کے ساتھ قیام کیا اس کے بھی پچھلے گناہ معاف کر دیے گئے. لہذا اس رات کی بھی افضل ترین عبادت، اہم ترین عبادت، سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق عبادت قیام اللیل ہے. یعنی رات کو نماز میں کھڑے ہو کر قرآن پاک کا پڑھنا یا سننا، یہ اس رات کی افضل ترین عبادت ہے. اسی لیے آج کا پروگرام قیام اللیل سے شروع کیا گیا ہے. بات یہ ہے کہ ہم میں سے ہر شخص اس قابل نہیں ہوتا کہ وہ قرآن کا ایک بڑا حصہ زبانی یاد کر سکے. لہذا یہ سہولت کہ رات کے وقت عورتوں کو گھروں سے نکال کر ایک جگہ جمع کرنا اس وجہ سے ہے تاکہ ان لوگوں کے ساتھ قرآن پاک پڑھا جا سکے، سنا جا سکے، نماز ادا کی جا سکے جنہیں اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت بخشی ہے. اور پھر انفرادی طور پر عبادت کرنے سے بسا اوقات انسان کے اندر سستی آ جاتی ہے. جب انسان دوسروں کے ساتھ مل کر ایک کام کرتا ہے تو دوسروں کو دیکھ کر انسان نیکی پر ثابت قدمی اختیار کرتا ہے کہ اگر دوسرے جاگ رہے ہیں تو میں بھی جاگ سکتا ہوں،
اگر دوسرے کھڑے ہو کر عبادت کر رہے ہیں تو میں بھی کر سکتا ہوں، یا دوسرے دعائیں مانگ رہے ہیں تو میں بھی یہ مانگ سکتا ہوں، میں آخر دوسروں سے پیچھے کیوں رہوں؟ اس لیے الحمدللہ اس رات کی عبادت کا ایک حصہ آپ نے مکمل کیا. رمضان ہی کی رات میں پھر دوسرا حصہ قرآن پاک کو سمجھنا، کیونکہ یہ قرآن انہی راتوں میں سے ایک رات میں لیلۃ القدر میں اللہ تعالی نے نازل فرمایا. اس رات کی قدر و قیمت دوسری راتوں کے مقابلے میں آخر کیوں ہے؟ یہی رات کیوں؟ سال میں بے شمار راتیں ہیں، کئی سو راتیں ہیں، ان کے اندر جاگنا یا ان کی عبادت اتنی اہم کیوں نہیں؟ اور ان راتوں کی عبادت اتنی اہم کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس رات کو اللہ تعالی نے فضیلت بخشی، اس کی قدر اور اس کی اہمیت خود بتائی. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ، قدر کا معنی قدر و قیمت بھی ہے. اس رات کی قدر و قیمت یعنی قدر و قیمت والی رات کیوں ہے؟ کہ اس رات میں اللہ تعالی نے قرآن پاک اتارا ہے. تو جس رات میں قرآن پاک اتارا گیا اس رات کو قرآن پاک کی وجہ سے یہ اہمیت حاصل ہوئی، اس کی یہ فضیلت کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر ہزار مہینہ سے بڑھ کر بہترین رات ہے. اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ اس رات میں قرآن پاک نازل کیا گیا. قرآن پاک اللہ تعالی کا ایک احسان ہے ہم پر، لہذا اس احسان کو محسوس کرنا، اس احسان کو احسان سمجھنا، آخر کس طرح ہو سکتا ہے؟ اسی وقت جب ہم اس کتاب کا حق ادا کریں. اس کتاب کا حق کیا ہے؟ نمبر ایک، کہ اس کو صحیح طور پر پڑھنا آئے، جس طرح یہ اتری ہے اسی طرح اس کو پڑھا جائے. نمبر دو، اس کو سمجھا جائے، اس پر غور و فکر کیا جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زبان عربی تھی، صحابہ کرام بھی عربی سے خوب واقف تھے، لہذا ان کو ترجموں کی اور تفسیروں کی بہت زیادہ ضرورت نہیں پڑتی تھی، کیونکہ عملی تفسیر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں ان کے درمیان موجود تھی. قرآن کی عبارت کو ڈائریکٹلی سمجھتے تھے، لہذا جب ان کے ہاں قرآت ہوتی تو ان کے اندر خود بخود خشوع آتا، ایک ایک آیت پر وہ رویا کرتے تھے. آج ہماری آنکھوں میں کوئی آنسو نہیں ہوتا، ہمارے دل نرم نہیں ہوتے، اس لیے کہ قرآن ہمارے دلوں میں نہیں اترتا، ہم اس کا معنی نہیں سمجھتے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآت کا طریقہ یہ تھا کہ جہاں عذاب کی آیتیں آتی وہاں رک کر آپ عذاب سے پناہ مانگا کرتے تھے، جہاں اللہ تعالیٰ کی صفات کا ذکر آتا وہاں اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے، اور جہاں جنت کا ذکر آتا وہاں اللہ تعالیٰ سے اس کا فضل اور جنت مانگتے. لیکن آج ہمارے اندر یہ کیفیت کیوں نہیں ہوتی؟ قرآن سنتے وقت بھی ہماری نگاہیں ادھر ادھر کیوں اٹھتی ہیں؟ ہمارے دل اس کی طرف متوجہ کیوں نہیں ہوتے؟ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم نہیں سمجھتے کہ یہ قرآن کیا بتا رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے، اس کے اندر ہمارے لیے کیا حکم ہے، یہ ہمیں کس بات کی خبر دے رہا ہے، اس میں کیا خوشخبری آ رہی ہے، کس بات پر ڈراوا آ رہا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے، کس بات سے رکنا چاہیے. اور پھر دوسری بات یہ کہ جب سمجھ آئے بھی تو ہم لوگوں کو بار بار یاد دہانی کی ضرورت رہتی ہے. اس لیے اس رات کے اندر قرآن پاک کا تھوڑا سا حصہ سمجھ لینا، یہ بھی ایک بابرکت عبادت ہے. ایک روایت میں آتا ہے کہ رات کے ایک حصے میں دین کا تھوڑا سا علم حاصل کرنا ساری رات کے قیام سے افضل ہے. یعنی اگر کوئی شخص ساری رات نوافل میں کھڑا رہتا ہے اور دوسری طرف دین کا کچھ حصہ سیکھتا ہے،
تو دین کا کچھ حصہ سیکھنا ان نوافل سے بھی زیادہ بڑھ جاتا ہے. اس لیے اسی سنت پر عمل کرتے ہوئے تھوڑا سا حصہ ہم قرآن پاک کو سمجھنے میں بھی اپنے وقت کا استعمال کریں گے. تیسری چیز اس رات کی عبادت دعا ہے. اس لیے کہ اس رات میں فرشتے اترتے ہیں, جبریل امین اترتے ہیں. تنزل الملائکۃ والروح فیہا بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ, ہر حکم لے کر اترتے ہیں. اس کو لیلۃ القدر اس لیے بھی کہا جاتا ہے کہ قدر کا معنی تقدیر ہے. تقدیر کی رات, فیصلوں کی رات, آئندہ سال انسان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, کون دنیا سے جانے والا ہے, کس کو کتنا رزق ملنے والا ہے. اس رات میں یہ فیصلے اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سپرد کرتے ہیں. لہذا جب ہمارے بارے میں کوئی فیصلہ ہو رہا ہو اور ہم عبادت کی حالت میں ہوں, دعا کی حالت میں ہوں, تو اچھے انجام کی توقع کی جا سکتی ہے. معلوم نہیں اگلا رمضان ہماری زندگی میں آتا ہے یا نہیں, پھر سے یہ عبادتیں اور راتیں نصیب ہوتی ہیں کہ نہیں. کسی کو اپنی صحت, اپنے وقت, اپنی عمر کے بارے میں کوئی بھی گارنٹی نہیں. لہذا اس رات کو کثرت سے دعائیں مانگنی چاہیے. قدر کا ایک معنی تنگی بھی ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اس رات آسمان سے اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ ان کی کثرت کی وجہ سے زمین پر ایک چپے برابر جگہ بھی خالی نہیں رہتی. معلوم نہیں کہ اگر وہ رات آج کی رات ہو اور فرشتوں کا نزول ہو رہا ہو اور ہم اللہ تعالی کے حضور یا قیام کی حالت میں ہوں, یا دین سمجھنے سیکھنے کی حالت میں ہوں, یا دعائیں مانگنے کی حالت میں ہوں, تو یہ تینوں چیزیں ہمارے حق میں بہتر ہوں. حقیقت یہ ہے کہ انسان اپنے رب کا محتاج ہے. جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, یا ایہا الناس انتم الفقراء الى اللہ, اے لوگو تم سب اللہ کے محتاج ہو. بندہ ہونے کی حیثیت میں ہم سب محتاج ہیں, ہم سب ضرورت مند ہیں. ہم سانس نہیں لے سکتے اگر وہ ہمیں سانس لینے کی توفیق نہ دے. ہم ایک قدم نہیں اٹھا سکتے اگر وہ ہمیں چلنے کی قوت نہ دے. ہم کچھ دیکھ نہیں سکتے اگر وہ ہمیں نگاہ نہ بخشے. ہم سن نہیں سکتے اگر وہ ہمیں قوت سماعت نہ دے. ہماری زندگی کا ایک ایک قدم, ہماری چھوٹی سے چھوٹی یا بڑی سے بڑی ایک ایک کوشش, یہ ساری کی ساری چیزیں محض اللہ کے اذن, اس کی توفیق, اس کی دی ہوئی طاقت اور اس کی قدرت سے ہیں. اس میں ہمارا کچھ بھی کمال نہیں, کچھ بھی اپنا نہیں, سب اسی کا دیا ہوا ہے. اور پھر اس کے دینے پر ہمارا فرض ہے کہ ہم اس کے شکر گزار ہوں, اور شکر گزار ہونے کے ساتھ ساتھ ہم اس سے مزید اس کا فضل مانگتے چلے جائیں, مزید اس کے فضل کے لیے دعا گو ہوں. لہذا دعا ساری عبادت کا نچوڑ ہوتا ہے. کوئی عبادت اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی, خواہ نماز ہو, خواہ قرآن کا پڑھنا ہو, خواہ کوئی اور, جب تک کہ اس میں دعا نہ ہو. جو لوگ دعا سے منہ موڑے اللہ تعالیٰ ان سے ناراض ہوتے ہیں. حدیث پاک میں آتا ہے, من لم يسأل اللہ يغضب علیہ, جو اللہ سے سوال نہیں کرتا, جو اللہ سے مانگتا نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اس پر غضبناک ہوتا ہے, اس پر ناراض ہوتا ہے. لہذا ہمیں کثرت کے ساتھ اس سے دعا مانگنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ غافل دل کی دعا قبول نہیں کرتے. لہذا اپنے دلوں کو غفلت سے نکال کر پورے دل جمی کے ساتھ, دل حضوری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی قربت کا احساس کرتے ہوئے, قبولیت کا یقین رکھتے ہوئے دعا مانگنی چاہیے. الدعاء مخ العبادة, دعا عبادت کا مغز ہے, کریم ہے, اصل ہے. لہذا
تیسری چیز جو اس رات کا پروگرام ہے وہ دعا ہے. میں چند دعاؤں کو آپ کے ساتھ مل کر پڑھوں گی اور ان کا معنی ہم دیکھیں گے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالی سے کس کس طرح مانگا. تو ہم قرآن پاک کے کچھ حصے کے پڑھنے سے آغاز کرتے ہوئے پھر دعا کی طرف رجوع کریں گے انشاءاللہ. لیکن یاد رکھیے اس کام کے شروع کرنے سے پہلے ہم پھر ایک مرتبہ یہاں آنے, یہاں بیٹھنے, اکٹھے ہونے اور اس ساری کوشش اور محنت اور اس تکلیف کی وجہ اپنے دل میں دہراتے ہیں کہ ہم یہاں کیوں آئے ہیں, کس کے لیے آئے ہیں, کیا پانے کے لیے, کیا حاصل کرنے کے لیے, کیا صرف میل ملاقات کے لیے, کیا صرف ایک شغل میلے کے لیے, کیا یہ صرف ایک سوشل گیدرنگ ہے؟ نہیں, صرف اللہ کے لیے, صرف اللہ کی محبت میں, صرف اس کا قرب پانے کے لیے. اس لیے کہ رمضان المبارک کی آمد کا بھی اصل مقصد یہی ہے, لعلکم تتقون. یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, تم پر روزے فرض کیے گئے جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو. رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہی ہوا چاہتا ہے, واپسی پر ہے. ہم سب اپنا اپنا جائزہ لیں کہ کیا ہمارے اندر وہ تقویٰ پیدا ہوا ہے. تقویٰ کیا ہے؟ اللہ تعالی کے ساتھ تعلق کا نام, اللہ تعالی کے ساتھ قربت کا احساس, دل میں اس کا خوف, اس سے ایسی محبت کا نام کہ جس میں انسان مشکل سے مشکل کام کر سکے, اس کی اطاعت کا ایسا خوف کہ اپنی پسندیدہ ترین چیز کو اس کی خاطر چھوڑ سکے, ایسا احساس اس کی ذات کا کہ اس کا حکم سن کر پھر ہم بیٹھے نہ رہ جائیں, فوراً ہی لپک پڑے تاکہ ہمارا شمار ان لوگوں میں ہو. فالسابقون السابقون اولئک المقربون, کہ سبقت کرنے والے, آگے بڑھنے والے تو پھر آگے بڑھنے والے ہی ہیں اور یہی مقرب لوگ ہیں. یہ تقویٰ ہمیں اللہ کا قرب حاصل کرنے اور اللہ کے احکامات پر عمل کرنے کی ایک قوت بخشتا ہے. رمضان کے روزے رکھ کر روحانیت پیدا کر کے صبر اور ڈسپلن سیکھ کر دراصل ہمیں یہی جائزہ لینا ہے کہ میرے اندر یہ قوت کیا پیدا ہوئی, کیا میرے اندر یہ احساس آیا کہ میں اللہ تعالی کی اطاعت کر سکوں. مجھے اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی احکامات معلوم ہوئے ہیں کیا میں ان پر عمل کرنے کا سوچ رہی ہوں؟ کیا میں نے اپنے اندر یہ عہد باندھا ہے کہ میں ان احکامات پر عمل کروں گی اور ان کے بارے میں اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈروں گی؟ کیونکہ تقویٰ نام ہی اس چیز کا ہے کہ بندے کے دل میں اللہ کا ایسا ڈر آئے کہ سب کا ڈر نکل جائے. آج دین پر عمل کرنے میں کون کون سی چیز رکاوٹ بنتی ہے؟ لوگوں کا ڈر, معاشرے کا ڈر, مستقبل کا ڈر, بھوکے ہو جانے کا ڈر, کہ جاب نہ چلی جائے. یہ سارے ڈر ہمیں اپنے دل سے نکال کر اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کرنا ہوگا. جب انسان کے اندر طاقت آتی ہے, قوت آتی ہے, صحت ہوتی ہے تو بڑے سے بڑا مشکل کام اس کو بھاری نہیں لگتا, آسانی سے کر جاتا ہے, جرات مندانہ قدم اٹھا لیتا ہے. لیکن جب انسان جسمانی طور پر کمزور ہوتا ہے تو پانی کا ایک گلاس اٹھا کر پینا بھی اس کے لیے دوبھر ہو جاتا ہے. بالکل اسی طرح جب ایمان کمزور ہوتا ہے, روحانی صحت کمزور ہوتی ہے,
تو انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کے چھوٹے سے حکم پر بھی عمل کرنا بڑا مشکل لگتا ہے، ہائے کس طرح کریں، جیسے منافقین کا حال ہوتا تھا جس کی نقشہ کشی قرآن پاک میں کی گئی، وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى، کہ نہیں وہ آتے نماز کی طرف مگر سستاتے ہوئے، اللہ کی راہ میں دیتے ہوئے ان کے اندر ایمان نہیں ہوتا، جذبہ نہیں ہوتا، اب الدحداء والی کیفیت نہیں ہوتی، وہ اللہ کی خاطر مال خرچ کرنے کو اپنے اوپر ایک تاوان سمجھتے ہیں، ایک چٹی سمجھتے ہیں، دین کے راستے میں قدم اٹھانے کو، جہاد کرنے کو وہ اپنے لیے بلائے جان سمجھتے ہیں، لیکن جس دل کے اندر ایمان کی طاقت آ جاتی ہے، پھر صحابہ کرام جیسا ایمان جب پیدا ہوتا ہے، دشت دشت صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، پھر تو انسان کا ایمان ایسے ہوتا ہے کہ وہ بے خوف و خطر گھوڑوں سمیت دریاؤں میں اتر جاتا ہے اور تیرنے لگتا ہے، پھر تو دریا بھی اس کے لیے مسخر ہو جاتے ہیں۔ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں ایک مرتبہ زلزلہ آیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، اے زمین تھم جا، کیا تو نہیں جانتی کہ عمر تیری پیٹھ پہ عدل کرتا ہے؟ یہ کون سی چیز تھی؟ کہتے ہیں کہ زلزلہ تھم گیا، ایک مرتبہ آگ لگی، سب نے بجھانے کی کوشش کی، نہیں بجھ پا رہی تھی، عمر فاروق کہتے ہیں کہ اے آگ بجھ جا، عمر اس زمین پہ عدل کرتا ہے۔ وہ ایمان تھا جنہوں نے ان کی زبان کے اندر اتنی تاثیر پیدا کی کہ بے جان چیزیں بھی ان کی بات مانتی تھیں، ان کے آگے مسخر کر دی گئی تھی۔ لیکن کیا وجہ ہے؟ آج ہم بھی کلمہ پڑھنے والے ہیں لیکن ہمارے اندر نہ وہ ایمان باقی ہے، نہ وہ شوق باقی ہے، نہ وہ اطاعت باقی ہے، نہ وہ قوت باقی ہے کہ ہم دنیا تو چھوڑ اپنی ذات پر ہی اسلام کو نافذ کر لیں، کہ غیبت کا موقع آئے تو زبان روک لیں، کسی پہ ظلم کا موقع آئے تو ہاتھ روک لیں، اللہ کی حدود کا موقع آئے تو ان حدود کو قائم رکھیں، ان کو توڑے نہیں، اس کی نافرمانی کر کے اس کے غضب کو نہ بھڑکائیں۔ یہ سب کچھ کب پیدا ہوتا ہے؟ تقویٰ سے۔ تقویٰ کیسے آتا ہے؟ روزے سے، تراویح سے، قرآن پڑھنے سے، رمضان سے۔ آج ہم سب خود سے پوچھیں، کیا روزے نے میرے اندر ایمان کی قوت پیدا کی کہ میں اس کی اطاعت کر سکوں؟ اگر یہ قوت اپنے اندر پائیں کہ رمضان سے پہلے جو کچھ آپ کرتے تھے، اگر کوئی غلط کام کرتے تھے جس کو آپ غلط سمجھتے تھے، تو آج اس قابل ہو کہ اس کو چھوڑ سکیں۔ کوئی نیک کام جس کی آپ تمنا کرتے تھے کہ میں یہ کر سکوں، تو اب اس قابل ہو رمضان کے گزرنے پر کہ آپ اس کو کر سکیں۔ کوئی چیز جو زندگی میں مشکل نظر آتی ہو، آج ہمارے اندر اگر وہ تقویٰ پیدا ہو گیا ہے کہ وہ ہم کو آسان نظر آنے لگے اللہ کی اطاعت میں سے، تو سمجھے کہ اس روزے سے ہم نے کچھ حاصل کیا، قرآن کے پڑھنے سے ہم کو کچھ نصیب ہوا۔ لیکن اگر یہ کیفیت نہیں آئی تو پھر ہم میں سے ہر ایک اپنے اپنے دل کا جائزہ لے کہ پورا مہینہ گزر گیا اور ہم کہاں کھڑے ہیں، لیکن گزرتے لمحے کچھ ابھی بھی باقی ہیں، وہ جو ہماری کوششوں سے نہیں ہو سکا، آج اللہ کے حضور دعائیں مانگ کر، گڑ گڑا کر، اس سے وہ قوت مانگے، اس سے وہ طاقت مانگے کہ جس سے ہم وہ عمل کر سکیں، جس کی وجہ سے ہم اس کی بخشش کے قریب ہو سکیں، اس کی اطاعت کے قریب ہوں۔ کیونکہ ہر سال ہمیں موت سے قریب کر رہا ہے، دنیا سے دور کر رہا ہے، آخرت کے قریب کر رہا ہے، اور ایک دن ایسا بہت جلد آنے والا ہے، جیسا کہ وہ حدیث میں مثال دی گئی کہ آخرت کی مثال ایسے ہی ہے جیسے ایک کپڑا پھاڑ دیا گیا ہو اور اس کا بس آخری تار بچا ہو، اور وہ آخری تار کسی وقت بھی ٹوٹ سکتا ہے، اور آخری تار تو بڑا کچا ہوتا ہے، معلوم نہیں وہ تار کب ٹوٹ جائے، اور ہم اس دنیا سے آخرت کی طرف جا قدم اٹھائیں، پھر وہاں کون ہوگا، کیا ہوگا، کیا ہمارے
ماں باپ ساتھ ہوں گے، ہمارے بہن بھائی ساتھ ہوں گے، ہماری اولاد ہمارے ساتھ ہوگی، ہمارے شوہر ہمارے ساتھ ہوں گے، ہمارے دوست ہمارے ساتھ ہوں گے، ہمارا مال ہمارے ساتھ ہوگا، ہمارے یہ گھر جن میں ہم امن سے رہ رہے ہیں ہمارے ساتھ ہوں گے، کوئی بھی ساتھ نہ ہوگا، تنہا ہم ہوں گے، اس دن تو سب ساتھ چھوڑ جائیں گے، سب بے وفا ہو جائیں گے، یوم یفر المرء من اخی و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی، جس دن انسان بھاگے گا اپنے بھائی سے، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، اپنے بیٹے سے، اپنی بیوی سے، سب رشتوں سے، اور ہر شخص کو اپنی ایسی حالت پڑی ہوگی جو اسے دوسرے سے بے نیاز کر دے گی، کوئی بھی اس دن یاد نہ رہے گا، لا یسأل حمیم حمیما، کوئی دلی دوست کسی دوست کو نہ پوچھے گا، یبصرونہم، وہ ایک دوسرے کو آپس میں دکھائے جائیں گے، اس دن مجرم چاہے گا کاش وہ خود بچنے کے لیے فدیے میں دے ڈالے اپنے سارے رشتہ داروں کو، لیکن کوئی بھی اس کو اللہ کے عذاب سے بچا نہ سکے گا، لہذا ہم سب کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ دنیا سے جانے سے پہلے اپنے لیے کچھ تو ایسا سامان کریں، کچھ تو ایسی چیز جمع کر لیں کہ جو کل کام آنے والی ہے، جو اللہ تعالی کو پسند آنے والی ہے، جو اس کو راضی کرنے والی ہے، لہذا اس بات کی خصوصی طور پر آج کی رات میں دعائیں مانگنی ہیں تاکہ ہم اس دنیا سے جائیں ایمان کی حالت میں جائیں، عمل صالح کے ساتھ جائیں، ان چیزوں کے ساتھ جائیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائیں، اور پھر جب اصل زندگی شروع ہو، یہ تو امتحان والے دن ہے نا، اصل زندگی جب شروع ہو تو واقعی وہ عیش و عشرت، وہ آرام، وہ نعمتیں، وہ راحتیں، وہ جنتیں ہمارا مقدر ہوں کہ جس کی ہمیں تڑپ ہے، طلب ہے، تمنا ہے، لیکن جنت کی قیمت عمل ہے، صرف طلب نہیں عمل، اس لیے اس عمل کے لیے خاص طور پر ہمیں دعائیں کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے کہ ان راتوں میں سونا بھی عبادت ہے، کچھ نہ کچھ وقت کے لیے ضرور سوئیں، اور سو کر اٹھ کر پھر دوبارہ عبادت جو ہے وہ پسندیدہ ہے، لہذا کچھ آپ فجر تک کچھ اور بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ سوچنا کہ ساری رات جاگے تو یہ زیادہ اچھا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثابت نہیں کہ وہ پوری کی پوری رات جاگتے تھے، وہ کچھ نہ کچھ حصہ ضرور سوتے تھے۔ اس وقت میرے سامنے ایک دعا ہے، پہلے اس کا ترجمہ وغیرہ پڑھوں گی اور پھر میں آپ کو کہلواؤں گی تاکہ دل کے ساتھ یہ دعا مانگی جا سکے۔ دعا ہے، اللہم اے اللہ، انی اسألک، بے شک میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، تجھ سے مانگتا ہوں، من الخیر، خیر میں سے، کلہ، ساری کی ساری، اللہ میں تجھ سے ہر خیر کا سوال کرتا ہوں۔ اب دیکھیں کہ بندے کو تو ہر خیر کا نہیں پتا ہوتا نا کہ کس چیز میں بھلائی اور کس میں نہیں، اللہ کو زیادہ پتا ہے، لہذا جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اے اللہ میں تجھ سے ہر خیر کا سوال کرتا ہوں، آجلی ہی، جلدی ملنے والی، و آجلی ہی، اور دیر سے ملنے والی، یعنی مجھے بھلائی چاہیے، وہ جو جلدی آئے اور وہ بھی جو ٹھہر کے آئے، لیکن بھلائی ہی چاہیے، ما علمت منہ، جو میں اس میں سے جانتا ہوں، وما لم اعلم، اور جو میں نہیں جانتا، و اعوذ بکا، اور میں تیری پناہ چاہتا ہوں، من الشر کلہ، ہر قسم کے شر سے، ہر طرح کے شر سے، آجلی ہی، جلدی آنے والے، و آجلی ہی، اور دیر سے آنے والے، ما علمت منہ، جس کو میں جانتا ہوں، کیونکہ کچھ چیزوں کو انسان اپنے لیے برا سمجھتا ہے، وما علم عالم، اور جو میں نہیں جانتا۔ میں آپ کو یہ کہلواؤں گی اس لیے کہلواؤں گی کہ
صحیح پروننسیشن کے ساتھ جب دعا مانگی جاتی ہے تو وہ زیادہ فائدہ دیتی ہے. بعض وقت ہم جیسے کارڈ لے لیتے ہیں مگر اس سے ہمیں پڑھنا نہیں آتا کہ کیا لکھا, اور جیسے تیسے پڑھتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ سب مل کر جب دہرائیں گے تو ہو سکتا ہے کسی کے دل سے بہت اچھی طرح نکلے تو ہماری بھی ساتھ قبول ہو جائے, کیونکہ سب کی اکٹھی اٹھے گی نا, یاد بھی ہوگی اس طرح اور اکٹھی ایک طرح سے اٹھے گی, اور ایک تعلیم کا سلسلہ بھی ہو جائے گا, سیکھ بھی لیں گے. ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو یاد ہی ہو جائے زبانی اور زندگی کا ایک حصہ بن جائے. اللہم انی اسألک من الخیر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمت منه وما لم اعلم واعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمت منه وما لم اعلم اللهم اني اسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمت منه وما لم اعلم وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. یہ چیز کتنا سکون دیتی ہے کہ اللہ کی طرف جب انسان رجوع کرتا ہے کہ اللہ میں تو ہر شر سے تیری پناہ چاہتا ہوں, جس کو میں جانتا اور جو میں جانتا بھی نہیں, تیرے حوالے تو مجھ کو بچا لے. انسان ایک رستے پہ چل رہا ہوتا ہے, اسے نہیں پتا ہوتا آگے اس سے اس کے لیے کیا بلا آ رہی, لیکن جب انسان ایسی دعائیں مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان بلاؤں کو پہلے سے ہی دور کر دیتے ہیں. اسی طرح ایک اور دعا بہت اچھی ہے, اللہم اے اللہ انا نسألوکا, بے شک ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں, من خیری, ہر اس بھلائی کا, اس بھلائی میں سے, ما جو سألہ کا سوال کیا تجھ سے, یعنی جس کا سوال کیا تجھ سے, منہ نبیوں کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ آپ تمام انسانوں سے زیادہ بھلائیوں کو جاننے والے تھے کہ بھلائی کس کس چیز میں ہے, لہذا جو بھلائیاں آپ نے مانگی میں بھی وہی مانگتا ہوں. کتنی جامع دعا ہے. یہ جاننا کہ آپ نے کیا کیا مانگا یہ ایک مشکل کام ہے. ساری زندگی بھی ہم لگا دیں تو شاید وہ سب کچھ نہ مانگ پائیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا. اس لیے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہم وہ سب کچھ مانگتے ہیں جو آپ نے مانگا, تو گویا چھوٹے سے الفاظ میں ایک بہت بڑی دعا مانگتے ہیں. وَنَعُوذُ بِكَ, اور ہم پناہ چاہتے ہیں تیری, من شر, ہر اس چیز کے شر سے, مستعاذ منہ, جس سے پناہ مانگی نبیوں کا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, یعنی جس جس شر سے بچنے کے لیے دعا کی, یا اللہ تو ہم کو بھی ہر اس شر سے بچا لے. دیکھیں نا, ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اگر محبت ہے, ہم آپ کا ساتھ چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن آپ ہماری شفاعت کریں, ہم آپ کے ساتھ ہوں, تو اسی وقت ہو سکتے ہیں کہ جب ہم وہ کام کریں جو آپ نے کیے, اور ان چیزوں سے بچیں جن سے آپ بچے, یا ہمیں وہی بھلائیاں ملیں جو آپ نے مانگی, اور ہر اس شر سے ہم بچ سکیں جس سے آپ بچے, تو اس طرح انشاءاللہ تعالی آپ کا ساتھ بھی نصیب ہوگا. وَأَنْتَ الْمُسْتَعَانُ, اور تو ہی ہے جس سے مدد مانگی جاتی ہے, تیرے سوا کس سے مانگے. دیکھیے, سارے پیغمبروں نے اپنا ہاتھ اللہ کے آگے پھیلایا,
حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. نوح علیہ السلام کو جب دشمنوں نے ستایا تو انہوں نے اللہ سے مانگا، رب انی مغلوب فانتصر. حضرت ایوب علیہ السلام پر جب لمبا عرصہ بیماری کا گزرا تو انہوں نے اللہ سے مانگا، انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اللہ مجھے تو تکلیف پہنچی ہے اور تو سب سے بڑا رحم فرمانے والا ہے. یونس علیہ السلام کو جب مچھلی نے نگل لیا تو ان اندھیروں میں غم کی حالت میں انہوں نے کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اسی طرح باقی انبیاء علیہ السلام نے بھی اللہ ہی کو پکارا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ساری دعائیں یہ ہمیں کیا بتاتی ہیں؟ کہ آپ اللہ سے مانگتے تھے. کسی سے جو مانگنا ہوتا ہے نا وہ اس کی بڑائی کو تسلیم کر لینا ہوتا ہے. یعنی کسی کو جب ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے پاس ہے، اس کو بڑا سمجھتے ہیں، پھر اس کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، پھر وہ اوپر سے دیتا ہے. یہ لینے والا نیچے ہوتا ہے، دینے والا اوپر ہوتا ہے. یعنی دینے والے کو اوپر ہی سمجھتے ہیں. تو دعا مانگنا دراصل اللہ کی بڑائی کو مان لینا ہے. اللہ تو بڑا ہے، ہم بندے ہیں مسکین عاجز ضرورت مند. اس لیے انت المستعان، تو ہی تو ہے جس سے مانگا جا سکتا ہے، جس سے مدد طلب کی جاتی. تیرے سوا کس کے پاس جائیں، کس سے مانگیں، کون دے سکتا ہے، کون سن سکتا ہے؟ آپ دیکھیے بعض اوقات انسان کو ضرورت پڑتی ہے نا، رات کا وقت ہوتا ہے، انسان سوچتا ہے اس وقت کس کا دروازہ کھٹکھٹاؤں، کس کو جگاؤں، کس سے کہوں. ایک ہستی ہے، وہ جاگ رہی ہے، وہ سن رہی ہے، وہ دے سکتی ہے، وہ کام آ سکتی. مجھے دو چار دن کسی نے پہلے بتایا کراچی میں، میری ایک شاگرد ہے بہت محنتی، کہتی میں صرف آپ کو یہ بتانے کے لیے آج آئی ہوں. ان کے گھر پہ ڈاکہ پڑا، کہتی 6-7 کلاشن کوپ وغیرہ لیے ہوئے. کہتی اندر آئے تو میرے پاس میری نواسی تھی، جو کہتے ہیں تجھے بھی اور اس کو بھی مار ڈالیں گے. کہتی میں نے ان کی بات کا جواب نہیں دیا، میں نے کہا یا اللہ تو بڑا، یہ چھوٹ. کہتے میں نے ان سے رحم بھی نہیں مانگا کہ مجھ پہ رحم کرو. کہتی میرے منہ سے اچانک یہ نکلا، یا اللہ تو بڑا، ان کی کوئی طاقت نہیں. کہتے آپ یقین نہیں کریں گے، نہ وہ کچھ لے جا سکے، نہ وہ ہاتھ لگا سکے، اور جیسے آئے تھے ویسے چلے گئے. کہتے کہ وہ اندر سے یا اللہ تو بڑا، سب کچھ تیرے ہاتھ میں، یہ کیا چیز ہے. اور کہتی مجھے اتنا ڈر نہیں لگا اور ایسی ایمان کی طاقت آئی. کہتے میں آپ کو صرف یہ بتانا ہے کہ جو قرآن میں نے پڑھا میں نے آج اس پہ عمل کر لیا، کہ قرآن کے بغیر میرے منہ سے یہ لفظ نہ نکلتے. مجھے اس کتاب نے یہ ایمان اور یقین دیا ہے کہ اللہ بڑا ہے. اور یہ حقیقت ہے کہ جب انسان واقعی اس کو بڑا سمجھ لیتا ہے اور اس پہ بھروسہ کر لیتا ہے تو دنیا کی ہر چیز بے بس ہو جاتی ہے. تو جب بھی دعا مانگے یقین سے مانگے کہ یا اللہ تو دے سکتا ہے. اس وقت کس کے پاس جائے، کس سے مشورہ کرے، کون چھڑانے آئے، کون بچانے آئے، کوئی نہیں، تو ہی کر سکتا ہے. میں نے یہ دعا کا ٹاپک آج اس لیے بھی لیا ہے کہ میرے پاس اکثر لوگ مسئلے وغیرہ لے کر آتے ہیں تو میں ان کو جب یہ کہتی ہوں کہ دعا کریں تو وہ سمجھتے ہیں جیسے میں نے ان کی توہین کر دی، میں نے ان کو کوئی جواب نہیں دیا اور میں ان کو کہہ رہی ہوں دعا. وہ آگے سے جواب دیتے دعا تو بہت کی ہے، آپ کچھ بتائیں. میں کیا بتاؤں، میرے ہاتھ میں کیا چیز ہے؟ اگر تم اللہ سے مایوس ہو گئے تو میں کیا دے سکتی ہوں، میں کچھ نہیں دے سکتی. میری کوئی بات، میرا کوئی مشورہ، میری کوئی چیز کوئی حقیقت نہیں رکھتا جو اللہ کی طاقت ہے. کیوں نہیں یقین سے پکارتے اس کو؟ خدا کے لیے جب بھی کوئی آپ کو یہ کہے نا کہ اللہ سے دعا کرو تو اس جملے کو چھوٹا نہ سمجھا کرے، یہ چھوٹا نہیں ہے، دعا سب سے بڑی طاقت ہے. حدیث میں آتا ہے دعا ان بلاؤں کے معاملے میں بھی فائدہ دیتی ہیں جو اتر چکی ہوتی ہیں، اور ان کے مقابلے میں بھی فائدہ دیتی ہے جو ابھی آئی نہیں ہوتی مصیبت. یعنی کچھ دعائیں تو اس وقت انسان مانگتا ہے جب انسان کو کوئی پریشانی آتی ہے، تو اس دعا سے پریشانی چلی جاتی. جیسے حضرت نوح علیہ السلام کو نجات ہوئی، جیسے حضرت یونس علیہ السلام کو نجات ہوئی، جیسے ایوب علیہ السلام کی پریشانی دور ہوئی،
زکریا علیہ السلام کو اولاد نصیب ہوئی، یہ سب کچھ کس کا نتیجہ تھا بتائیں گے مجھے؟ دعاؤں کا نتیجہ تھا. آج ہم کیوں نہیں مانگتے اس سے؟ کیوں نہیں مانگتے؟ اپنی دعاؤں میں یقین پیدا کریں، زاری پیدا کریں، بندوں پہ بھروسہ نہ کریں، اللہ پہ کریں. کوئی میرے تیرے جیسا کوئی کسی کا کچھ نہیں بنا سکتا، کچھ نہیں دے سکتا، یہ سب باتیں ہیں. اصل کرنے والا صرف رب ہے. جتنے خلوص کے ساتھ، جتنے یقین کے ساتھ اس کی طرف آپ توجہ کریں گے، ضرور سنے گا. اس کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں. اور یہ رات قبولیت کی رات ہوتی ہے. یقین سے مانگیں. جتنے بھی دکھ ہیں، جتنی پریشانیاں ہیں، جتنے غم ہیں، جتنی چیزیں زندگی میں تکلیف دیتی ہیں، جن چیزوں کے فکر میں ہم سب مبتلا ہیں، دنیا کا ہو یا آخرت کا ہو، ان سب چیزوں کے معاملے میں اللہ کی مدد، اللہ سے دعا فائدہ دیتی ہے انسان کو. دعا ایسی چیز ہے جو رد نہیں ہوتی. یا تو فوراً مل جاتی ہے چیز، یا کوئی تکلیف ٹل جاتی ہے، یا آخرت کے لیے جمع ہو جاتی. اور قیامت کے دن جب انسان جائے گا اللہ کے پاس اور اپنی دعاؤں کو جمع ہوتے دیکھے گا، تو انسان کہے گا کاش دنیا میں کچھ نہ ملتا، سب یہی مل جاتا. تو اس لیے کبھی بھی مایوس ہو کے نہیں دعا کرنی، یقین سے کرنی. اور اگر دیر ہو رہی ہے نا قبولیت میں، تو ضرور سوچیں کہ اسی میں بھلائی ہوگی. ابھی میں اس قابل نہیں نا کہ اس چیز کو سنبھال سکوں، ابھی اہل نہیں ہوں. اس لیے پورے یقین کے ساتھ دعا کرنی ہے. اور انت المستعان، تو ہی ہے جس سے مدد مانگی جا سکتی ہے، تو ہی ہے اور بس تو ہی ہے. علیک البلا، اور تجھ تک ہی پہنچانا ہے. دوسروں تک تو پہنچائیں بھی، بعض اوقات کسی کو اپنی مصیبت بتائیں وہ الٹا ہنسنے لگتے، کوئی برا بلا کہنے لگتے، کوئی ترس کھانے لگتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے، کوئی کچھ کرتا ہے. ایک اللہ کی ذات ہے جو بندے کو نہ شرمندہ کرتی ہے، نہ اس پہ ہنستی ہے، نہ اس کو رسوا کرتی ہے، نہ اسے نگاہوں میں حقیر اور ذلیل کرتی ہے. اس لیے جو بھی مسئلے ہوں، جو بھی دکھ ہوں، جو تکلیفیں ہوں، اس تک پہنچا دے. یا اللہ تیرے حوالے، تو ہی جو چاہے ان کے ساتھ کر، اور تجھ سے تو خیر ہی خیر کی توقع کی جا سکتی. ولا حول ولا قوت الا باللہ، اور کوئی بھی طاقت نہیں، کوئی بھی مدد نہیں مگر اللہ ہی سے. لا حول ولا قوت الا باللہ، جو ہونا ہے اسی کے اذن سے، اسی کی توفیق سے، اسی کی مدد سے. جتنا خالص یہ عقیدہ ہوگا اتنا ہی فائدہ ہوگا. اب اس جذبے کے ساتھ اللہ تعالی سے دعا کریں. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ نبیك محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان، وانت المستعان، وانت المستعان، وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، جب یہ جملہ پڑھے نا، ہر دنیا کی ہر طاقت، ہر انسان ہر چیز سے بے نیاز ہو کہ صرف اللہ کی طاقت پہ یقین رکھ کے یہ جملہ بولیں، ولا حول ولا قوت الا باللہ،
ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ایک اور دعا ہے رب اعنی اے میرے رب میری مدد فرما ولا تعن علی اور میرے خلاف میرے دشمنوں کی مدد نہ کر منصرنی اور مجھے غلبہ دے ولا تنصر علی اور کسی کو مجھ پہ غلبہ نہ دے ومکر لی اور میرے لیے تدبیر کر ولا تمکر علیہ میرے خلاف نہ تدبیر کر واہدنی اور مجھے ہدایت دے ویسر الہدا علیہ اور ہدایت کو میرے لیے آسان کر دے ہدایت کا رستہ میرے لیے آسان رستہ کر دے ونصرنی اور میری مدد کر علی من بغا علیہ ہر اس شخص کے خلاف جو مجھ پہ زیادتی کرے تو میری مدد کر میں تجھ کو پکڑتی ہوں تو بدلہ لے رب جعلنی اے میرے رب بنا دے مجھ کو لکا اپنے لیے شکارن بہت زیادہ شکر کرنے والا لکا ذکارن اپنا بہت زیادہ ذکر کرنے والا ذکار مبالغے کا سیگا یا اللہ سب سے زیادہ ذکر کرنے والا لکا رہابن بہت زیادہ تجھ سے ڈرنے والا لکا متوان بہت زیادہ تیری اطاعت کرنے والا الیک مخبتن تیری ہی طرف عاجزی کرنے والا اواہن آہیں بھرنے والا منیبا رجوع کرنے والا رب تقبل توبتی اے میرے رب میری توبہ قبول کر لے واغسل حوبتی اور میرا گناہ دھو ڈال واجب دعوتی اور میری دعا قبول کر لے وثبت حجتی اور میری دلیل ثابت کر دے واہد قلبی اور میرے دل کو ہدایت دے دے وسدد لسانی اور میری زبان کو درست کر دے وصل السخیمت قلبی اور میرے دل کے کینے نکال دے رب اعنی ولا تعن علی رب اعنی ولا تعن علی رب اعنی ولا تعن علی وانصرنی ولا تنصر علی وامکر لی ولا تمکر علی وامكر لي ولا تمكر علي واهدني ويسر الهدى إلي ويسر الهدى إلي وانصرني على من بغى علي وانصرني على من بغى علي رب اجعلني لك شكارا لك شكارا لك شكارا لك ذكارا لك ذكارا لك رهابا لك رهابا لك متوان لك متوان إليك مخبتا أواها منيبا رب تقبل توبتي رب تقبل توبتي رب تقبل توبتي
اغسل حوبتی، اپنے گناہوں کو یاد کر کے دعا مانگے. واغسل حوبتی کا مطلب اللہ میرے گناہوں کی میل دھو دے. جس انسان کے جسم پہ ذرا پسینہ آئے، میل مٹی آئے، کتنا دل گھبراتا ہے. انسان کہتا ہے نہا لوں کہ سب دھل جائے. تو اللہ تعالیٰ یہ جو گناہوں نے مجھے بوجھل کر دیا، یا اللہ ان سب کو دھو ڈال، بالکل صاف کر دے. واغسل حوبتی، واغسل حوبتی، واجب دعوتی، واجب دعوتی، کہ اللہ میری فریادیں سن لے. واجب دعوتی وثبت حجتی واہد قلبی. دل کی ہدایت اس لیے مانگی جاتی ہے کیونکہ اگر دل بھٹک جائے تو سارا انسان بھٹک جاتا ہے، ساری زندگی بھٹک جاتی. تو دل کی اصلاح بڑی ضروری ہے. اللہ میرے دل کو ہدایت دے. واہد قلبی، واہد قلبی، وسدد لسانی. کیونکہ زبان کے گناہ سب سے زیادہ ہوتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ ہماری زبان ہی رشتوں کو کاٹتی ہے اور زبان ہی جوڑتی ہے. زبان ہی انسانوں کو لوگوں میں محبوب بناتی ہے اور زبان ہی انسان کو مصیبت میں مبتلا کرتی. سب سے بڑی آفت ہی یہی ہے. تو اس سوچ کے ساتھ دعا مانگے کہ یا اللہ اس کو سیدھا کر دے، بس تیری رضا کی بات کرے. وسدد لسانی، وسدد لسانی، وسدد لسانی، وسلل سخیمۃ قلبی. انسان کے دل میں اللہ کا نور نہیں آتا جب تک دل کے اندر میل بھرے ہوئے ہوں. کسی کے لیے حسد، کسی کے لیے بغض، کسی کے لیے بری سازشیں، کسی کا برا چاہنا، یہ جو کینے ہوتے ہیں نا، بغض اور عناد اور حسد، یہ انسان کے دل سے اللہ کا نور چھین لیتے ہیں، ختم کر دیتے ہیں. تو یا اللہ یہ سارا میل کچیل دھو دے تاکہ میرے دل میں تیری محبت آ جائے. وسلل سخیمۃ قلبی، وسلل سخیمۃ قلبی، رب اعنی ولا تعن علی وانصرنی ولا تنصر علی وامکر لی ولا تمکر علی واہدنی ویسر الہدا الی وانصرنی علی من بغا علی. جن لوگوں کو یہ جملہ مشکل لگے نا، جو نئے پڑھ رہے ہیں آج پہلی دفعہ، وہ بے شک صرف آمین کہہ دیں، اور جو پڑھ سکے وہ دہرا لیں. اور دوسری بات یہ کہ یہ سہولت ہوتی ہے، چھوٹی یہ کتاب اسی طرح کی ہے، کارڈ، یہ اپنے بیگ میں ہر وقت رکھا. یہ جیسے یہ کتاب ہے قرآنی اور مسنون دعائیں، اس میں ساری قرآنی دعائیں بھی اور یہ ساری سنت کی دعائیں بھی، ایک طرف عربی لکھی ہوئی ایک طرف اردو لکھی. اگر یہ کتاب آپ کے پاس ہو، تہجد کے وقت بیٹھ کے ساری پڑھ لیں، افطاری کے وقت پڑھ لیں، عمرے پہ جائیں پڑھ لیں، اور یہ آہستہ آہستہ یاد بھی ہوتی جاتی. اگر عربی نہیں بھی آتی تو اردو میں یہ ساری دعائیں مانگ لیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، اور اس سے یاد بھی کرتے رہیں. رب اجعلنی لک شکارا لک ذکارا لک رہابا لک متواعا الیک مخبتا اواہا منیبا. رب تقبل توبتی واغسل حوبتی واجب دعوتی وثبت حجتی واہد قلبی وسدد لسانی واسلل سقیمۃ قلبی. چونکہ وقت کم ہے اس لیے میں اردو میں تھوڑی دعا کروں گی. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم صل علی محمد
وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. یا اللہ پاک، یہ قرآن جو مکمل ہوا اپنی رحمت سے قبول فرما، جنہوں نے پڑھایا ان کی کوشش قبول فرما، جنہوں نے سنا ہے ان کی کوشش قبول فرما، ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرما، اس کا قرآن ہمارے دلوں میں اتار دے، اس کو ہمارے حق میں حجت بنانا، اس کو ہمارے خلاف حجت نہ بنانا. یا اللہ ہماری نیتوں کو صرف اپنے لیے خالص کر لے، ہمیں ہر طرح کی ریاکاری سے بچا. یا اللہ اس پر ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما، اس کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا. یا رب العالمین ہمارے بچوں کو ہدایت عطا فرما، انہیں نیکی کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمارے والدین پر اپنی رحمت فرما، ان کے درجات بلند فرما، ان کو صحت کاملہ عطا فرما. یا اللہ جتنے بھی حاضرین مجلس ہیں، ان کے دلوں میں جو دعائیں ہیں، نیک تمنائیں ہیں، یا اللہ ان سب کو پورا فرما. یا اللہ مسلمانوں کے درمیان باہم محبت پیدا کر دے، اتفاق اور اتحاد پیدا کر دے. اللہ ہمیں ان کاموں کی توفیق دے جن سے تو راضی ہو جائے. یا اللہ جو بھی ہماری زندگی میں کوئی غلط بات اور کام ہو، اللہ ہماری زندگی کو اس سے دور کر دے، ان غلط چیزوں کو ہم سے ہٹا دے، اور ہمیں اپنی رضا کے کام کی توفیق دے. یا اللہ اپنی ہدایت کو ہمارے لیے آسان کر دے، نیکی کو آسان کر دے، برائیوں کو مشکل کر دے، اپنی رحمت کے قریب کر لے. یا اللہ ہمارا جو عمل بھی تجھے پسند نہیں، یا اللہ وہ عمل ہم سے دور کر دے، ہمیں اس کی توفیق نہ دے، اور ان کاموں کی توفیق دے جس سے تو راضی ہو جائے. اللہم وفقنا لما تحب و ترضا، اللہم وفقنا لما تحب و ترضا. یا اللہ تو ہمیں اپنا قرب نصیب فرما، اپنی محبت نصیب فرما، صالح بندوں کی صحبت نصیب فرما، اچھے دوست عطا فرما. یا رب العالمین تو ہماری اولاد کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا. یا اللہ ہمارے بچوں کو نیک بنا، انہیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرما. یا اللہ ہمارے اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ہمارے شوہروں کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، ہمارے گھروں کی تکلیفیں، دکھ، پریشانیاں دور فرما. یا اللہ بیماریاں دور فرما. یا اللہ جو اپنے بچوں کے لیے پریشان ہیں، رشتوں کے لیے ان کی پریشانیاں دور فرما. یا رب العالمین جو مالی پریشانیوں مبتلا، ان کی پریشانی دور کر دے، مقروض لوگوں کی مدد فرما. یا رب العالمین جو رزق حلال کے لیے کوشاں ہیں، ان کی مدد فرما، پاک حلال وافر رزق عطا فرما. یا رب العالمین تو ہم سب کی مدد فرما. یا اللہ اس قرآن کی روشنی گھر گھر میں پھیل جائے، دنیا کے گوشے گوشے میں پھیل جائے. جو لوگ بھی اس کام کے لیے کوشش کر رہے ہیں، ان سب کی کوششوں کو برکت عطا فرما، سب کی محنتوں کو قبول فرما. یا اللہ مسلمانوں کو ایک کر دے. یا اللہ سب کے گھروں میں سکون پیدا کر دے، سب کے درمیان موافقت پیدا کر دے. یا رب العالمین امت مسلمہ میں اتحاد پیدا کر دے. یا اللہ بوسنیا، چچنیا، کشمیر، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ ان مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ جن پر تیرے نام کی وجہ سے ظلم ہو رہا ہے، یا اللہ ان کی مدد فرما. یا رب العالمین تو سب کو ہدایت عطا فرما، سب کو نیکی کی توفیق دے. یا اللہ ہم اپنی طاقتوں کو غلط کام کی بجائے اچھے کاموں میں لگائیں. یا اللہ ہماری منزلوں کو ہمارے لیے واضح کر دے، ہماری زندگی کو با مقصد کر دے. اس مقصد کے لیے ہمیں دن رات کوشش کی توفیق دے. جو کوششیں ہم کر رہے ہیں ان میں برکت پیدا کر دے، ان کو قبول کر لے. یا رب العالمین ساری دنیا میں تیرا نام بلند ہو جائے اور ہمیں اس کام کے لیے چن لے. یا اللہ یہ کام ہم سے لے لے. یا اللہ ہم سب کو اس کے لیے کوشش کی توفیق دے. یا اللہ اس کام کے لیے آگے بڑھنے کی توفیق دے. یا اللہ ہمیں اپنا وقت، اپنا مال، اپنی جوانی، اپنی زندگی اس کام میں لگانے کی توفیق دے. یا رب العالمین تو ہمارے گناہوں کو، کوتاہیوں کو معاف کر دے، ہماری نیتوں کے خلل کو دور کر دے. یا رب العالمین تو ہماری ان کوششوں کو قبول فرما. یا اللہ ہمارے دلوں میں نور ایمان پیدا کر دے. یا رب العالمین آج کی رات کی رحمتیں اور برکتیں ہم کو نصیب کر دے، ہمارے دلوں کو بدل دے، ہمارے دلوں کو ہدایت دے دے. یا رب العالمین اس عمل کی توفیق دے جو تجھ کو پسند آ جائے.
رب اوزعني ان اشكر نعمتك التي انعمت علي وعلى والدي وان اعمل صالحا ترضى وان اعمل صالحا ترضى واصلح لي في ذريتي اني تبت اليك. یا رب العالمین تو اپنی رحمت سے ہم سب کو دنیا اور آخرت میں بلند درجے عطا فرما. یا اللہ ہمارا انجام اچھا کرنا. اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلها واجرنا من خزی الدنیا وعذاب الاخرہ. یا رب العالمین ہماری موت ایمان پر آئے, مرتے وقت کلمہ نصیب ہو. اللہم اعنی علی غمرات الموت وسکرات الموت, موت کی بہوشیوں میں تو ہمارا مددگار ہو جانا, ہماری جان آسانی سے نکلے, ہمیں شہادت کی موت دے. یا اللہ ہماری قبروں کو روشن کر دینا, انہیں جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دینا. یا اللہ دوزخ ہم پہ حرام کر دینا. یا رب العالمین اپنی مخلوق کو, اپنے اپنے بندوں کو اس آگ سے بچنے کی توفیق دے. یا رب العالمین ہمارا حساب آسان کر دینا. یا اللہ ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمانا. یا اللہ جہنم سے بچا لینا, پل سرات کو امن امان سے پار کرا دینا, استقامت سے پار کرا دینا. یا اللہ اس بڑی آگ کے شر سے بچا لینا. یا اللہ دنیا اور آخرت میں ہماری حفاظت فرما. یا رب العالمین تو اپنے مشن کی تکمیل فرما. یا رب العالمین اپنے اس کلام کو دنیا کے ایک ایک بندے تک پہنچانے کی توفیق دے. یا اللہ اس کام کو ہم سب کے لیے آسان کر دے, ہم سب کا اس میں حصہ ڈال دے, ہم سب کو خالص نیت سے اس کے لیے کوشش کی توفیق دے. یا اللہ تو ہماری ان ٹوٹی پھوٹی کوششوں کو قبول کر لے. یا اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف کر دے, اور جو باتیں تجھ کو ہم سے اچھی نہ لگے ان کو ہم سے دور کر دے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. الهي امين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.